کاش وہ چہرہ میری آنکھ نے دیکھا ہوتا، کاش وہ چہرہ میری مجھ کو تقدیر نے اس دور میں لکھا ہوتا، باتیں سنتا سنتا میں کبھی پوچھتا مانی ان کے باتیں سنتا سامنے اصحاب میں بیٹھا ہوتا، آپ کے سامنے چارے یار نبی دے سونے کوئی تجھ سے نہ جانا برگا بنا اس طرح پیدا کیتا ورگا کوئی نا چارا ورگا نہ کوئی ہو صدیق کی دساں کو یار ہزاراں برگا ایک یار ہزاراں برگا ایک یار ہزاراں برگا ایک یار برگا آپ کے سامنے اصحاب میں بیٹھا
حدیث وہ نعت تو زمانے میں اندھیرا ہوتا بلغ الاولیٰ بکمال گی کشفت تجھا بھی جمال ہی وہ نہ آتے تو زمان